ایک صحابی نے زمین بیچ دی دوسرے صحابی کو. اب اس نے زمین میں جب کاشتکاری شروع کی ایک جگہ پر ہل اٹک گیا. اب جب کھودا دیگ نکلی اور وہ سونے چاندی ہیرے جواہرات سے بھری ہوئی. صحابی نے اس شخص کو جس سے زمین خریدی تھی کہا کہ بھائی یہ تمہاری امانت پڑی ہے, امانت لے جاؤ. اب یہ جھگڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گیا. وہ کہتا ہے یہ خزانہ تیرا ہے, وہ کہتا ہے یہ خزانہ تیرا ہے, میرا اس سے کوئی تعلق. اب نبی کی حکمت و دانائی دیکھو. اور میں کچھ سنو, تمہارا کوئی بیٹا ہے؟ جی ہاں. تیری کوئی بیٹی ہے؟ جی میری بیٹی ہے. بیٹا بیٹی کا نکاح کر دو اور خزانہ جہیز میں دونوں کو دے.